اور میں نے کوشش کی ہے کہ دعائیہ کلمات ہوں آٹھویں امام سے مخاطب ہو کے. ملاحظہ فرمائیں, دیکھیں ہر چاہنے والوں کی دل کی خواہش ہے کہ وہ خراسان کی خاص طور سے روضہ امام علی رضا اسلام کی زیارت کرے. میں پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. یا امام رضا, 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 صدقہ معصومیں قم کا کیجیے عطا, صدقہ معصومیں قم کا کیجیے عطا, یا امام رضا, یا امام رضا, ہاتھ پھیلائے در پر ہے سائل کھڑا, یا امام رضا, یا امام رضا. آپ دوہرا بھی سکتے ہیں, یا امام رضا, یا امام رضا, بھیڑ روزے پہ کہتی ہے اغیار کی, سنتے ہیں آرزو ہر طلبگار کی, آپ ہیں مثل, آپ ہیں مثل اجداد حاجت روا, یا امام رضا, یا امام رضا, صدقہ معصومیں قم کا کیجیے عطا, یا امام رضا, یا امام رضا, بگڑی تقدیر سب کی بنا دیجئے, اپنے روزے پہ سب کو بلا لیجئے, آپ کے عاشقوں کی ہے یہ التجا, یا امام رضا, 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 یا امام رضا. میں حرم میں پہنچ کر قصیدہ پڑھوں, میں حرم میں پہنچ کر قصیدہ پڑھوں, سنگ در پر موادات کا سجدہ کروں, دے ہمیں قم سے معصوم قم دعا, یا امام رضا, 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 یا امام رضا. نوحہ خاں میں بھی ہوں شاہ دلگیر کا, مثل دیبل کروں ذکر شبیر کا, میں حرم میں کروں ذکر کرب و بلا, یا امام رضا, یا امام رضا, یا امام رضا, یا امام رضا. میں آپ کے دل کی آواز پہنچانا چاہتا ہوں مولا تک. آپ کی جس پہ چشمے عنایات ہوئی, اس کو کرب و بلا کی زیارت ہوئی, ہم غریبوں کا ہے آپ ہی آسرا, یا امام رضا, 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 یا امام رضا. رنج و عالم میں جو گرفتار ہے, زندگی کا سفر جس کا دشوار ہے, نام سجاد کروائیں اس کو رہا, یا امام رضا, یا امام رضا. جس عزادار کی سونیا گوش
علالت کس دا سے بے ہوش ہے اس کو دیجے شفا جو بھی ہے لا دوا یا امام رضا یا امام رضا صدقہ ہے صدقہ معصوم کم کا کیجیے عطا یا امام رضا یا امام رضا